أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم ابھی تو فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے تو فرینڈ آج کی ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے کیونکہ فرینڈ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنی مرضی کا کی بورڈ کس طرح بنا سکتے ہیں آپ کی بورڈ کے بیک گراؤنڈ پر اپنی کوئی بھی تصویر کس طرح لگا سکتے ہیں وہ میں آج آپ کو بتاؤں گا تو فرینڈ آئیے ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں یہ تو فرینڈ آپ نے سیٹنگ میں جانا ہے سیٹنگ میں جانے کے بعد فرینڈ یہاں پہ آپشن آپ کو مل جائیں گے اگر یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے سسٹم والے پہ فرینڈ کلک کرنے بعد آئے گا لینگویج اینڈ ان پٹ آپ نے اس کو اوکے کرنا ہے اس کے بعد فرینڈ یہاں پہ فرسٹ پہ آئے گا لینگویج سیکنڈ پہ وائٹل کی بورڈ فزیکل کی بورڈ آپ نے یہاں پہ شفٹنگ کی بورڈ لکھا ہوا یہ والا اس پہ آپ نے اوکے کرنا ہے اوکے کرنے کے بعد فرینڈ یہاں پہ آئے گا تھیم یہ تھیم والے پہ آپ نے کرنا ہے اب میں یہاں سے کوئی بھی ایک فوٹو یہاں سے اپنی مرضی کے اٹھا سکتا ہوں اب مجھے جو بھی فوٹو اچھی لگتی ہے پسند ہے میں اس کو یہاں پہ کر سکتا ہوں جو میں نے یہ والی اگر کرنی ہے اس کو میں نے کیا اوکے یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کی فوٹو چھوٹی ہے تو فرینڈ جو میں نے فوٹو ابھی ڈاؤن لوڈ کی تھی اسی کو میں یہاں پہ ایڈ کر دوں گا فرینڈ تو میں یہ والے فلیگ کو ایڈ کرتا ہوں تو فرینڈ یہ دیکھ لیں یہاں پہ اس کا کی بورڈ بھی چینج ہو گیا سب کچھ چینج ہو گیا اس کا اگر میں یہ والی رکھتا ہوں اگر اس کے ساتھ فلیگ والا لگا دیتا ہوں تو پھر وہ ایسے ہی ہو جائے گا تو فرینڈ یہ اب آپ کی اپنی مرضی آپ جس طرح بھی یوز کریں اس کو یہ والا یہ فرینڈ اس طرح ہو جائے گا اس کے بعد کی بورڈ پاؤڈر بھی آئے گا یہ اس طرح تو فرینڈ امید ہے فرینڈ آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی اچھی لگے تو پلیز لائک کریں شیئر کریں کمنٹس کریں تاکہ آنے والی نیو ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ایزیلی اینڈ آسانی سے مل سکے تو فرینڈ تھینک فار واچنگ اللہ حافظ